दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एपिसोड 29 पेशकश मेरे कारवां। हाथ पांव इंसानी वजूद की निहायत ही आम अज़ा हैं जिनके बगैर हरकत बेमानी और मूसिका खेज होकर रह जाती है। मैंने इस सिलसिले में जो कोशिश की थी वो बड़ी मायूस कुन साबित हुई थी और मैं तसव्वुर में अपना सर पीट कर रह गया था। मैंने एक मरतबा फिर हजरत बरी नज़र से साहिल को देखा। वो बातस्तूर मुझे देख रही थी। इसके चेहरे पर मुझे तासरात नजर न आए। ऐसा महसूस होता था जैसे साहिल का संगी मुजस्मा इस नशिस्त पर बाजमान कर दिया गया हो ताकि मेरे दिल पर वारी अल्फाज दीगर दिल आजारी होती रहे। शुएब की जुबानी मेरे दुश्मनों को बहरहाल ये बात मालूम हो चुकी होगी कि मैं अपने दिल में साहिल के लिए किस किस्म की और कितनी शिद्दत के जज्बात रखता हूँ। मेरी दुखती हुई रग इन जालिमों के काबू में आ गई थी। शुएब गोरी और चौधरी नवाजिश ने साहिल को मेरी मजबूरी बनाकर पिछले कुछ अरसे से मेरा जीना अजाब कर रखा था और अब ये नए दुश्मन, ये तो वो लोग थे जिनके इख्तियार की कोई हद ही ना थी और ना ही ताकत का कोई हिसाब। मैं बैठे बिठाए एक खौफनाक जिन की लपेट में आ गया था। मैंने साहिल पर से अपनी तवज्जो हटाई और आंखें बंद कर ली। वह बंद आंखों के पीछे रोशन हो गई। इसके चेहरे का एक खत्तो खाल उभर कर मेरे सामने आने लगा। ये वो सूरत थी जो मेरी प्यासी तरसी हुई आंखों के लिए ठंडे पानी के चश्मे का चिराग थी। लेकिन इन अजाब लम्हों में ये सूरत पत्थर की मूरत बनकर रह गई थी। हम दोनों की हालतें ज़ाहिर एक दूसरे से ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं थी। हम हालात के मारे हुए डूबे हुए परिंदे बनकर रह गए थे। मुझे अपनी बेबसी पर सख्त गुस्सा आने लगा। अगर मैं यहूदियों के हत्थे न चढ़ा होता तो साहिल की रिहाई और वापसी के लिए ऐसी कोशिश कर सकता था, लेकिन अब तो मेरी हैसियत किसी अज़्ज़ो मुअत्तल जैसी होकर रह गई थी। मैं अपने लिए कुछ नहीं कर सकता था, किसी और की क्या खाक मदद करता। इसी लम्हे नकली वजदान के मेरे तस्वुर में दौर आया। वो बड़े तंज़िया अंदाज में मुस्कुरा रहा था। शायद ये मेरे तख़य्युल का करिश्मा हो। मैं इस वक्त नकली वजदान की हरकत की वजह से खासा बरहम। मेरी इस लाशऊरी और शौरी नाराज़ी ने मुझे इसका तंज़िया चेहरा दिखाया दिया हो। बहरहाल इसकी सीढ़ी की चोरी वाली हरकत मेरी नज़र में नाकाबिले मौफ़ी थी। मेरे अंदाजे और तजुर्बे के मुताबिक अगर वाकई ऐसी कोई अहम सीढ़ी चोरी हुई थी तो फिर जो बहरूपिये के सिवा और कोई नहीं हो सकता था। मैंने तसव्वुर में इसे बहुत खरी खरी सुनाई और किसी हद तक अपने दिल के भरास निकाल ली। वो फातिहाना अंदाज में मुस्कुराते हुए मेरे तसव्वुर से रुखसत हो गया, जैसे मुझे ठेंगा दिखाकर जा रहा हो। इसी लम्हे मुझे आंखें खोलना पड़ी क्योंकि मेरी समाज से वही मनहूस अमरीकी लबो लहजा आवाज़ टकराई थी। अब वो मेरी नज़र के सामने खड़ा था। दराज कामत मजबूत बदन का मालिक। इसकी आंखें नीली और नाक तोते की तरह जैसी मखसूस अंदाज में झुकी हुई थी। वो मुझसे चंद फुट की दूरी पर खड़ा था और मेरे नाम से मुझे मुखातिब कर रहा था। मिस्टर वजदान, अपनी हिफाजती प्लेट बांध लो। तैयारे की लैंडिंग में बहुत कम वक्त बाकी है। मैं अगरचे इसे पहली मर्तबा देख रहा था, लेकिन आवाज़ के मखसूस अंदाज और उतार चढ़ाव में मैंने इसे शनाख्त कर लिया। US एयर बेस पर किसी तैयारे के अंदर हमारे दरमियान तवील गुफ्तगू हुई थी। फ़र्क सिर्फ इतना था कि इस वक्त मैं इस शख्स को देख नहीं सकता था और अब वो नफ्स ब नफ्स मेरे सामने खड़ा था। मैंने इसकी गहरी नीली आंखों में बहुत दूर तक झांका। वहाँ मुझे सर्द महरी सफाकी और दरिंदगी के सिवा कुछ दिखाई न दिया। इसके पतले होंठों और बड़ी जहरीली मुस्कुराहट के अलावा मुझसे वो खेल रही थी। ये एक भरपूर तंज था और मेरी बेबसी और लाचारी पर मैंने नफरत से इसे घूरा और ध्यान दूसरी तरफ कर लिया। वो मेरे करीब आते हुए बोला, मैं समझ रहा हूँ तुम मुझसे क्यों नाराज हो। दरअसल मेरे जहन में नहीं आ रहा था। वो बिल्कुल मेरे नज़दीक आ गया और मेरे ऊपर झुकते हुए खासी बुलंद सरगोशी की। मैं भूल गया था, तुम सेफ बेल्ट बांधने के काबिल नहीं हो। ये काम तो मुझे ही करना होगा। मैं खामोशी से इसके हाथों की कार्रवाई देखता रहा। मुझसे फारिग होने के बाद वो साहिल वाली नशिस्त की जानिब बढ़ गया और इसकी सेफ्टी बेल्ट के साथ मसरूफ़ हो गया। वो किसी तोते की नस्ल कम वक्त इंसानी नफ्सियात का माहिर भी लगता था। इसे ये बात अच्छी तरह मालूम थी कि मेरे और साहिल के दरमियान क्या रिश्ता है। वो ये भी जानता था कि हम एशियाई और ख़ास तौर पर इंडो पाक के लोग अपनी मोहब्बत के मामले में किस तरह जज्बाती और हसास होते हैं। वो मेरे एहसास को घायल करने और जज्बात को मजरूह करने के लिए बेल्ट बांधने के दौरान में एक तरह से साहिल पर डोरे डाल रहा था। ये इसका एक दानिस्ता फेल था। इसकी इस शैतानी हरकत से मेरा खून खोल रहा था, लेकिन मैं इसके खिलाफ कुछ करने की पोजीशन में नहीं था। लिहाजा आंखों से देखते हुए वो मुझे खून के घूंट पीना पड़े। बाज़ औक़ात इंसान हद दर्जा मजबूर और लाचार हो जाता है। वो बदबख्त अपनी कार्रवाई से फारिग होकर एक मरतबा फिर मेरे सामने आन खड़ा हुआ। इसकी आंखों में वही संगीनी और होंठों पर वही तंजिया मुस्कुराहट थी।
اس نے ایک مرتبہ پھر مجھے مخاطب کیا اور سرسراتے ہوئے لہجے میں گویا ہوا، تم دونوں اس قابل تو نہیں ہو کہ کسی قسم کی مہم جوئی کا خیال دل میں لا سکو، لیکن میں اس احتیاطاً پھر بھی تمہیں وارننگ دیتا ہوں کہ اپنی جان کا دشمن بننے والی کوئی بھی حرکت نہ کرنا۔ نہ دیکھتے ہوئے بھی بہت سی آنکھیں تم دونوں کو دیکھ رہی ہیں، تم میرا مطلب سمجھ رہے ہو نا؟ میں نے زہر خندق لہجے میں کہا، میں صرف یہ سمجھ رہا ہوں کہ تمام تر ترقی کے باوجود بھی تم لوگوں میں اعتماد کا فقدان ہے۔ جب تمہیں یقین ہے کہ ہم اپنی مرضی سے حرکت نہیں کر سکتے تو پھر بھی تم ہماری وارننگ کا کیا معنی رکھتی ہے؟ اس نے بڑا برا سا منہ بنایا اور کندھے اچکاتے ہوئے کہا، اٹس اوکے۔ بس لاجواب ہو گئے۔ میں نے ایک اور چوٹ کی۔ وہ اپنی رسٹ واچ پر نگاہ ڈالتے ہوئے سرسری انداز میں بولا، میں پائلٹ روم میں جا رہا ہوں، لینڈنگ کے بعد تم لوگوں سے ملاقات ہوگی، ٹیک کیئر۔ میرے محتاط اندازے کے مطابق اس طیارے کو ڈی سی کے کسی بھی ظاہرہ یا خفیہ ایئرپورٹ پر اترنا چاہیے تھا، لیکن میں نے جاتے جاتے اس دراز قامتی یہودی کی چٹکی لینا ضروری سمجھا۔ یہ تو بتاتے جاؤ، میں نے کہا، ہم کہاں لینڈنگ کرنے والے ہیں؟ ان کوریج کے خوبصورت ایئرپورٹ پر، اس نے بتایا۔ ان کوریج؟ میں برپرایا، یہ نام پہلے سننے میں نہیں آیا تھا۔ وہ فخریہ انداز میں میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، ان کوریج الاسکا، یہ ایک حسین شہر ہے، دیکھو گے تو طبیعت خوش ہو جائے گی۔ الاسکا؟ میں بساط بھر اچھل کر رہ گیا۔ ہاں، میں الاسکا کی زمین پر لینڈنگ کرنے جا رہے ہیں۔ میں چکرا کر رہ گیا۔ اگر وہ بدماش کسی غلط بیانی سے کام نہیں لے رہا تھا تو پھر میرے تمام تر اندازے غلط ہو گئے تھے۔ الاسکا کے بارے میں تو خواب خیال میں بھی نہیں سوچ سکتا تھا۔ یو ایس اے کی اس ریاست کے حوالے سے میں صرف اتنا جانتا تھا کہ وہ رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑی اسٹیٹ تھی اور اس رقبے کا حصہ برفانی تودوں، برف کے پہاڑوں سے اسا ہوا تھا۔ میں نے بے ساختہ آنکھیں بند کر لیں۔ اس وقت میں اس شاطر یہودی کے جاتے ہوئے قدموں کی آواز سنی۔ میں نے الاسکا کا تصور کیا اور ایک وسیع و عریض برف زیادہ حد نگاہ پھیلتا چلا گیا۔ اگلے ہی لمحے میرا احساس کپ کپا کر رہ گیا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میں اس برف زار کا حصہ بنتا جا رہا ہوں۔ پتہ نہیں اس موقع پر تقدیر ہم سے کون سا مذاق کرنے جا رہی تھی۔ تقدیر کے کھیل نرالے ہوتے ہیں، یہ اپنے انداز میں کھیلتی ہے اور مد مقابل کو چاروں خانے چست کر دیتی ہے۔ اس کی حکمت عملی کو سمجھنا انسان کے بس کی بات نہیں، شاید اس لیے کہا جاتا ہے تقدیر کے ہاتھوں میں کھلونا ہے آدمی۔ تاہم تقدیر نا انصاف نہیں، یہ بد تدریب لوگوں کو پسند ہے۔ جو لوگ ہاتھ پاؤں کو چھوڑ کر نہیں بیٹھ جاتے، اپنے معاملات اور مسائل سے نمٹنے کے لیے کسی نہ کسی تدبیر میں لگے رہتے ہیں، یہ ان سے بہت خوش ہوتی ہے، ان کی محنت اور تگ و دو کو سراہتی ہے اور بچھاڑنے کے بعد انہیں انعام و اکرام سے بھی نوازتی ہے، ان کی کوشش کا صلہ ضرور دیتی ہے۔ اسی حوالے سے یہ بھی کہا جاتا ہے تدبیر تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ سب سمجھ کا ہیر پھیر ہے، فطری اصول ہے۔ آپ محنت کریں گے تو اس کا ثمر آپ کو ضرور ملے گا، مگر محنت کی تکمیل کے بعد کام کر چکنے پر گویا تدبیر تقدیر کو نہیں بدلتی، بلکہ تقدیر تدبیر کا بدلہ دیتی ہے۔ آپ کی محنت ہار پاتی ہے، کوشش رنگ لاتی ہے اور آپ کا کامران ٹھہراتے ہیں۔ ہم دونوں اس وقت تقدیر کے رحم و کرم پر تھے۔ پتہ نہیں یہ ہمیں کون سا روپ دکھانے کا فیصلہ کیے بیٹھی تھی۔ ہمیں اس تقدیر کو بدلنا تھا، کوئی ایسی صحیح کرنی تھی کہ حالات مکمل طور پر ہمارے قابو میں آ جاتے۔ میرا ذہن تیزی سے کسی تدبیر کے بارے میں سوچنے لگا۔ یہ سچ ہے اور میرا ایمان بھی ہے کہ قدرت انسان کو اس کی بساط اور برداشت کے مطابق آزماتی ہے۔ کسی بھی شخص کو ایسے امتحان سے نہیں گزارا جاتا جس کے سلیبس سے وہ ناآشنا ہو، یہ الگ بات ہے۔ اس نے سلیبس پر توجہ دینے کی ضرورت نہ محسوس کی۔ میں نے بڑی کٹھن اور عملی زندگی گزاری ہے۔ آنکھ کھولتے ہی زندگی کے ہنگاموں سے آشنا ہو گیا تھا اور حالات یہی بتاتے تھے، آنکھیں بند ہونے تک مار ماری کا یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ گویا میرا تو وہ معاملہ تھا۔ مشکلیں اتنی بڑی کہ مجھ پر آسان ہو گئی۔ میرا ذہن جدید تر کمپیوٹر سے زیادہ فعال دکھایا جا رہا تھا، لیکن ہاتھ پاؤں گویا برف کی سیل بن چکے تھے۔ وہ میرے دماغ کے تابع نہیں رہے تھے۔ دماغی احکام کو ان تک پہنچانے والے مخصوص اعصاب کو کسی زور اثر اور حیرت انگیز دوا کے ذریعے مفلوج بنا دیا گیا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ وہ مجھ سے روٹ گئے ہوں۔ میں ہاتھ پاؤں کا نہیں رہا تھا۔ ہمارا جہاز بھی الاسکا کے عظیم الشان برفزار میں نہیں اترا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی ایار ایودیوں نے ہمارے اجسام میں برفزار اتار دیا تھا۔ میں اپنی بے بسی پر جھنجھلا کر رہ گیا۔ بھلا یہ بھی کوئی بات ہے کہ انسان اپنی مرضی سے ہاتھ پاؤں کو حرکت بھی نہ دے سکے؟ اگر انسان کچھ ہوتا تو ایسی صورتحال میں اسے اتنی ہی زیادہ بے بسی محسوس ہوتی ہے۔ میں ایک عام اور سیدھا سا انسان نہیں تھا جو لگی بندی زندگی کا عادی ہوتا تھا۔
اس کے شام و سحر اور رات دن کا معمول متعین ہوتا ہے۔ اس کے لائف میں کوئی اپسیٹ نہیں ہوتا، وہ ایک مخصوص سیٹ اپ سانس لے رہا ہوتا ہے۔ در حقیقت وہ زندگی کو نہیں گزار رہا ہوتا بلکہ زندگی اسے گزار رہی ہوتی ہے۔ جبکہ میں زندگی کو گزار رہا تھا، میرے صبح و شام کا کچھ ٹھیک نہیں تھا۔ میرے حالات میں ہر لمحے ایک نئی کروٹ انگرائی لیتی تھی اور مجھے کسی نئی راہ پر دھکیل دیتی۔ قدم با قدم ہنگامے طوفانی بگولے کے مانند چکراتے نظر آتے۔ وہ مجھے اپنے حصار میں لینے کی کوشش کرتے، لیکن میں ہر حصار کو توڑتا، ہر بگولے کو چیرتا اور ہر طوفان کو رونتا آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ میں نے عملے اور ہنگامہ خیز زندگی میں اتنی راہیں، اتنی گزر گاہیں دیکھی تھیں کہ کوئی راستہ، کوئی سمت میرے لیے نئی نہیں تھی۔ میں نے زندگی کا ہر مکروہ اور خوبصورت پہلو دیکھ لیا تھا، لیکن پر آ کر میری سوچ کو ایک جھٹکا لگا اور بے بسی کے احساس نے ایک مرتبہ پھر مجھے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ میں زندگی میں اتنا مجبور آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ بے ساختہ میں نے آنکھیں کھول لیں۔ وہ طوطے کی اولاد منحوس امریکی مجھے کہیں نظر نہ آیا۔ اس کے جاتے ہوئے قدموں کی آواز تو میں نے بند آنکھوں کے پیچھے ہی سن لی تھی۔ بے اختیار میں نے دائیں جانب دیکھا۔ میری نگاہ ساحل پر جا کر ٹک گئی۔ وہ یک ٹک مجھے ہی تکے جا رہی تھی۔ اس وقت اس کے چہرے پر کوئی تاثر، کوئی جذبہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ مجھے نہ دیکھ رہی ہو، میرے پار کہیں بہت دور خلا میں گھور رہی ہو۔ میرے دل سے ایک موسوم سی ٹھیس اٹھی اور میرے تن بدن کو ایک اذیت میں مبتلا کر دیا۔ ساحل کو پانے کے لیے میں نے کیا نہیں کیا، کتنے جتن نہیں کیے، اپنے دشمنوں کی کتنی لاشیں گرائی تھیں میں نے۔ بدلے میں میرے پیاروں کا بھی ناقابل تلافی زباں ہوا تھا۔ آگ اور خون کا کھیل یہی دستور ہے۔ یہ جہنم اپنا پیٹ بھرنے کے لیے دونوں جانب سے کھیل جاتی ہے۔ جیسے آگ سوکھی لکڑی کو چاٹ جاتی ہے، ایسے ہی یہ انسانی زندگی کو چاٹ جاتا ہے۔ ایک سنگین اتفاق نے مجھے ساحل سے ملایا بھی تھا تو بڑے لاچار لمحات میں بس ہم ایک دوسرے کو دیکھ سکتے تھے، اور یہ دیکھنے والا معاملہ بھی شاید میری ہی حد تک تھا۔ ساحل کے بارے میں وثوق سے کچھ بھی نہیں کہہ سکتا تھا۔ وہ چینے کی مورت بن کر رہ گئی تھی۔ پیاسے سے اگر کسی کنویں کی منڈ پر بٹھایا دیا جائے اور ایسے کہ اس کے ہاتھ سے ڈول چھین لیا جائے تو اس کی بے بسی اور کسی مپرسی کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی معاملہ تھا۔ میں ساحل کے انتہائی قریب تھا، مگر ایسی قربت اور ہم نشینی کس کام کی کہ میں اسے چھو بھی نہیں سکتا تھا، اپنے جذبات کا اظہار نہیں کر سکتا تھا اور اسے عملاً بتا بھی نہیں سکتا تھا کہ میں نے اس کی جدائی میں یہ دن اور رات کس کرب میں گزارے ہیں۔ میری آنکھوں میں کتنی تھکن اور کتنی دکھن ہے، میرے ذہن میں کتنا اضطراب، کتنا عذاب ہے، میرے دل میں کیا کیا ارمان ہیں، جذبات کے اظہار کے کیا کیا پلان ہیں۔ کچھ نہیں، میں کچھ نہیں کر سکتا تھا، کچھ بھی تو نہیں۔ میں نے اپنا دھیان کا رخ موڑا اور کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ میں نے اپنے جہاز اب نیچے پرواز کر رہا تھا، اتنی نیچے کہ نیچے کا منظر میں کھل گیا۔ میں نے تحت نگاہ ایک وسیع و عریض سفید چادر کو پھیلے ہوئے دیکھا۔ یہ سفید چادر در حقیقت وہ برف زار تھا جس کا تصور السکا کے تصور کے ساتھ نہیں تھا۔ میں نے ایک جھرجھری لے کر رہ گیا۔ یہ جھرجھری میں صرف میرے جسم کے بیدار حصوں تک محدود تھی۔ ذہن میں ایک خوفناک خیال نے سر ابھارا، کیا ہمیں اس برف زار زمین پر پھینکا جا رہا تھا؟ میں نے امریکہ کے بارے میں سنا ہی تھا، آج پہلی مرتبہ اس بے بسی کی حالت میں اس کے کسی اسٹیٹ پر قدم رکھنے جا رہا تھا۔ میں وہاں کے کسی مقام کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ جب دیکھا نہیں تھا تو میری معلومات تھوڑی حد تک تھی۔ اب یہ تھیوری تجربے سے گزرنے والی تھی۔ اس بات کا تعین تو وقت ہی کر سکتا تھا کہ یہ تجربہ خوشگوار ہوگا یا بھیانک۔ ایک بات کی وضاحت ضروری ہے، جیسا کہ میں بتا چکا ہوں، میں پہلی مرتبہ امریکہ میں داخل ہو رہا تھا۔ وہاں کی جگہیں، مقامات، عمارات اور سڑکیں میرے لیے نئی تھیں، لیکن رفتہ رفتہ بعد میں مجھے ان کے بارے میں سب کچھ معلوم ہوتا چلا گیا۔ چنانچہ ان معمولات کے مطابق اس داستان حیات میں ہر شے کا ذکر ایسے ہی کروں گا جیسے وہ ہے یا تھی، تاکہ یہ اظہار اندھا، گنگا اور بہرا محسوس نہ ہو۔ اپاہج بیان پڑھنے والے کی دلچسپی اور داستان کی خوبصورتی کھو دیتا ہے۔ میں اپنی کہانی، دلچسپی اور داستان اور اپنے قارئین کے ساتھ یہ ظلم نہیں کر سکتا۔ جہاز مزید نیچے آیا تو اینکریج شہر کے آثار واضح ہونے لگے۔ امریکی اپنی ایکسنٹ کے اعتبار سے اسے اینکریج کہتے ہیں۔ بہرحال اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں کھڑکی سے باہر نگاہ جمائے تیزی سے ابھرتے ہوئے اینکریج کے خد و خال کو دیکھنے لگا۔ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کسی کشادہ سفید دسترخوان پر مختلف انواع و اقسام کی ڈشیں چن دی گئی ہوں۔ یہ چاروں طرف پھیلی ہوئی سفید برف تھی جس کے سینے پر اینکریج کا شہر نمودار ہو رہا تھا۔ عمارتیں، پل اور سڑکیں اپنی موجودگی کا احساس دلا رہی تھیں۔ میں نے ایک مرتبہ پھر آنکھیں بند کر لیں اور اپنے تازہ ترین حالات پر غور و فکر کرنے لگا۔
مجھے اس حال تک پہنچانے کا سہرا نقلی وجدان کے سر جاتا تھا۔ اب میں گہری سنجیدگی سے سی ڈی والے معاملے کو اسی کے ساتھ ذات سے منسوب کر چکا تھا۔ اگر وہ یہ حرکت نہ کرتا تو سی آئی والے اتنی شدید سے میرے پیچھے نہ پڑتے۔ یہ بھی میرا ہی اندازہ تھا کہ مجھے امریکی سی آئی اے والے اپنے ساتھ لائے تھے، ورنہ جس شخص سے اب تک میری گفتگو کرتا آیا تھا اس نے سی آئی اے اور ایف بی آئی سے اپنی وابستگی سے انکار کیا تھا۔ اس کے انکار میں بھی اب بھی خاصا وزن نظر آنے لگا تھا۔ اگر میں امریکی سی آئی اے کے پیچھے ہتھے چڑھ رہا ہوتا تو مجھے کہیں اور دھکیلنے کی بجائے سیدھا ڈی سی پہنچایا جاتا۔ ایک امکان یہ بھی ہو سکتا تھا کہ یہ یہودی لابی کا چلایا ہو، کوئی اور ہی چکر ہو۔ وقتاً ایف بی آئی یا سی ڈی آئی والے اس معاملے سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھتے ہوں۔ ہم اینکریج کی زمین پر اترنے والے تھے۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ صورت حالات مجھ پر واضح ہونے والی تھی۔ میری تشویش کا باعث نقلی وجدان کی ذات تھی۔ اس نے کوئی نہایت ہی عام اور خفیہ سی ڈی چرا کر یہ ثابت کر دیا تھا کہ اب وہ میرا کھلا دشمن ہے، بلکہ یوں کہنا زیادہ مناسب رہے گا کہ وہ میرے کسی دشمن کے ہاتھ کا کھلونا بن گیا ہے، ایک ایسا دشمن جو بدی کا علم بردار ہے اور نیکی کی راہ کھوٹی کرنے پر بے سر پہ کار ہے۔ پھر مجھے وہ سا پہر یاد آنے لگا جب میں منہاس باقر کے بنگلے پر قاضی سلطان فرید پاشا اور منہاس باقر سے ملا تھا۔ یہ سب میرے لیے اپنے تھے، اتنے اپنے کہ میں انہیں خود سے زیادہ اپنا مخلص اور خیرخواہ سمجھتا تھا، جو میرے پسینے کی جگہ اپنا خون بہانے کو تیار رہتے تھے۔ ان لمحات میں میرا دل بہت بوجھل اور ذہن بجھا ہوا تھا۔ میں ہمہ وقت یہ محسوس کرتا رہا تھا کہ ان کا ایسا پیشہ اور یار باش لوگوں کو میں آخری بار دیکھ رہا ہوں۔ اس وقت میں نے بہت سوچا، لیکن سمجھ میں نہ آیا کہ میں ان سے بچھڑنے والا ہوں یا وہ لوگ مجھ سے، اور اب میرے اس احساس کو حقیقت مل گئی تھی۔ میں ان سے بچھڑ گیا تھا، پتہ نہیں وقتی طور پر یا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ ایسا سوچتے ہوئے میرا دل خون ہونے لگا۔ ان بچھڑنے والوں میں ایک صدف بھی تو تھی۔ اس عجیب لڑکی نے میری خاطر جان نثار کو کون سی حدیں عبور کر نہیں کی تھیں، اپنی جان جوخم میں ڈال کر میری جان بچائی تھی، صرف اس لیے کہ وہ مجھے چاہتی تھی۔ اس کی چاہت میں بڑی سچائی اور بڑی حدت تھی، مگر میں اس سے آگے کا کچھ نہ سوچ سکا۔ اس کے آگے میری مجبوری پر پھیلائے میری سوچ کا راستہ روکھرے کھڑی تھی۔ دیانتداری کی بات تو یہ ہے کہ اس وقت میں نے اپنے دل میں بڑی ندامت محسوس کی۔ صدف کی محبت جس رد عمل کی متقاضی تھی وہ میں نے ظاہر نہیں کیا تھا۔ میں نے اس کی محبت کا استحقاق چھین کر گویا اس کا استحصال کیا تھا۔ اسی لمحے میرے جسم کو ایک جھٹکا لگا۔ جہاز کے پہیوں نے غالباً رن وے کو چھو لیا تھا۔ میں آنکھیں کھول کر اپنے ماحول میں حاضر ہو گیا۔ وہ بند اسٹیشن دگن تھے جس کی کھڑکیوں پر ٹنٹن گلاسز کی حکمرانی تھی، یعنی ہم ویگن کے باہر کے مناظر کو دیکھ سکتے تھے لیکن باہر والے ویگن کے اندر جھانکنے کی قدرت نہیں رکھتے تھے۔ یہ اندھے شیشے ان کے بصارت کے سامنے کسی سرخ سگنل کے مانند استادہ تھے۔ ہمیں جہاز سے نکال کر اس ویگن میں سوار کرایا گیا تھا، پھر یہ ویگن ایک نامعلوم منزل کی جانب سے رواں دواں ہو گئی تھی۔ ہم دونوں کو ویگن کی درمیانی نشست پر بٹھایا گیا تھا اور عقبی نشست پر دو افراد موجود تھے۔ اسی طرح اگلے حصے میں بھی دو افراد نظر آ رہے تھے۔ اسٹیشن ویگن 6 افراد کے ایک چھوٹے سے قافلے کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی، جن میں 2 سید اور 4 صیاد تھے۔ ہماری حالت، اختیار اور مجبوری میں کوئی بھی فرق نہیں آیا تھا۔ ہم اب بھی ایک دوسرے کو چھو سکتے تھے اور نہ ہی آگے بڑھ کر ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ سکتے تھے۔ زندہ رہنے کے لیے ایک مخصوص حرارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ ویگن کی اندرونی فضا میں خوشگوار حرارت موجود تھی۔ ویگن کا ایئر کنڈیشنر بڑے مناسب انداز میں کام کر رہا تھا، ورنہ باہر کے ماحول کو شدید سردی نے اپنے پنجوں میں جکڑ رکھا تھا۔ لوگوں میں خون منجمد کر دینے والا ٹیمپریچر کے سبب سڑکیں ویران اور عمارتیں سنسان نظر آ رہی تھیں۔ مجھے جنوری کے مہینے میں الاسکا کے اس شہر میں اترنے کا شرف حاصل ہوا تھا۔ جنوری کو وہاں کی سردی کی پیک تصور کیا جاتا ہے۔ الاسکا کے دور دراز شمالی علاقوں کا تو کیا ذکر، یہاں اینکریج کے ان دونوں درجہ حرارت -6 سے -13 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہتا تھا، یعنی 8 سے 21 ڈگری فارن ہائٹ۔ ویسے الاسکا کا ریکارڈ درجہ حرارت 23 جنوری 1971 عیسوی میں -62 ڈگری سینٹی گریڈ اور 27 جون 1915 عیسوی میں 38 ڈگری سینٹی گریڈ نوٹ کیا گیا تھا۔ الاسکا نامی برف کا یہ دیو کسی زمانے میں روس کا حصہ ہوا کرتا تھا۔ یہ خطہ روس کے لیے بے معنی اور فضول تھا، یا یوں سمجھ لیں کہ ان ٹھنڈے خون والوں نے اپنے اس علاقے کو توجہ سے نہیں دیکھا تھا۔ جب میں اپنی کسی شے پر سے توجہ ہٹا لوں تو غیر تاکی جھانکی شروع کر دیتے ہیں۔ چنانچہ الاسکا پر بھی ایک غیر کی نگاہ پڑ گئی۔ اس شخص نے اس برف بازار میں جانے کیا خوبی دیکھی کہ اسے خریدنے پر تیار ہو گیا۔ ولیم ایچ سور ڈامی نامی وہ شخص بہت کائیاں اور موقعوں شناس تھا۔ اس نے 1877
ईस्वी में रूस वालों को अपने शीशे में उतारा और अलास्का को सिर्फ $7.2 मिलियन में खरीद लिया। रूस वाले खुश थे कि बैठे बिठाए एक बर्फानी तूफान से जान छूट गई और अच्छी खासी रकम भी हाथ आ गई। अज़ाम बाद इनकी ये खुशी इस वक्त पछतावे में बदल गई जब इसे अलास्का के बर्फानी पहाड़ों और चट्टानों में मुख्तलिफ धातुओं का सुराग मिला। सबसे अहम और हैरान कुन बात ये थी कि इस खित्ते में सोने के वसीए ज़खायर दरियाफ्त हुए थे। ये दरियाफ्त 1896 ईस्वी में हुई। सोने के ज़खायर पर मुश्तमिल ये इलाका क्लोनडाइक रीजन कहलाता है। अलास्का नामे इस वसी और अरीज़ बर्फ खाने को 3 जनवरी 1959 ईस्वी में बाकायदा अमरीका की रियासतों में शामिल किया गया। रियासत हाय मुत्तहिदा अमरीका में इसका नंबर 49वां है। अमरीका की 50वीं रियासत हवाई है जो 21 अगस्त 1959 ईस्वी में इसी में इत्तेहाद में शामिल हुई। अलास्का का दारुल हुकूमत जून नामी शहर है। इसके अलावा ज़्यादा आबाद शहरों में इनकरिज, फेयरबैंक्स, सिवार्ड, होमर और नाकिम्टा है। इनकरिज सबसे बड़ा शहर है जिसकी आबादी लगभग 3 लाख है, जो पूरे अलास्का की आबादी का तकरीबन निस्फ है। इनकरिज का रुकबा 1697 मुरबा मील है, जबकि मुकम्मल अलास्का 6,56,424 मुरबा मील पर मुश्तमिल है, जिसमें घने जंगलात, हमवार और पहाड़ी ज़मीन, बर्फानी तोदे और पानी की सतह पर तैरती मैलों लंबी चौड़ी बर्फ ही की मजबूत चट्टानें सब शामिल हैं। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक अमेरिका की इस रियासत में बसने वाले 75% सफ़ेद नसाम, 4% सियाह फाम, 15.6% एस्कोमेज, 3.6% एशियाई और 1.2% दूसरे लोग शामिल हैं। हमने अपने साथ लेकर जाने वाली वो स्टेशन वैगन तेज़ रफ्तारी से अपनी मंजिल की जानिब बढ़ रही थी। अगली नशिस्त पर ड्राइवर के साथ वही अमरीकी यहूदी बराजमान था जो अब तक मुझसे गुफ्तगू करता आया था। इस शख्स की शख्सियत में बड़ी शिद्दत और सफाकी पाई जाती थी। हमारे अकब वाली नशिस्त पर बैठने हुए वो 2 अफराद भी बिल्कुल खामोश थे। वो चारों तरफ बज़ाहिर हमारी जानिब से गाफिल नज़र आ रहे थे, लेकिन मैं जानता था वो इस पर हमारी कदर मतवज्जो थे कि खुद अपने आप से गाफिल हो चुके थे। इसलिए वैगन के अंदर सन्नाटे का राज था। एयरपोर्ट से निकलने के बाद वैगन जल्द ही अस्पेना रोड पर आ गई। फिर कई कुछ फासले तय करने के बाद वो बेस्ट वेस्टर्न बेरेट इन के पास से बाईं जानिब मुड़ गई। चंद छोटी स्ट्रीट के गर्दिश के बाद हम एक अजीमुशान इमारत में दाखिल हो गए। तवील और कशादा ड्राइवर वे पर कहीं भी वैगन को रोका नहीं गया और हमारे सफ़र का इख्तिताम एक बंद दरवाजे पर हुआ। वो किसी गैराज का दरवाज़ा मालूम होता था। गाड़ी के अंदर ही से कोई मेकानिज़म इस्तेमाल किया गया और वो शटर नुमा दरवाज़ा ऊपर उठ गया। कबल अजीम इस इमारत के मेन गेट को भी ऐसे ही किसी मैकेनिज़्म खोला गया था। वैगन एक कुशादा हाल में दाखिल हुई तो हमारे अकब में वो शटर दोबारा बंद हो गया। मैं अब तक खामोश बैठा था, हालांकि मेरी कुव्वत गोया सलामत थी। मैंने जहाज़ के अंदर इस तोते की चूंच वाले यहूदी से खासी तल्ख गुलामी में भी की थी। मैं इस मौके पर चुप न रह सका और इसी शख्स से पूछ बैठा। मैंने इजहार के लिए अंग्रेज़ी ज़ुबान को वसीला बनाया था। इसके सिवा कोई चारा भी तो नहीं था। क्या हम अपनी मंजिल पर पहुंच गए हैं? इस दराज कामत चिमटी चमड़ी वाले ने ठहरी हुई निगाह मुझ पर डाली, ताहम जुबान से कुछ न बोला। इसकी नज़र में दुनिया जहां की सरदमोहरी सिमटी हुई थी। मैं पलक झपकते ही समझ गया अब मुझे किसी सवाल का जवाब नहीं मिलेगा। मैंने इसके बावजूद भी इत्माम हुज्जत जारी रखा। क्या वैगन में बैठते ही तुमको गूंगे हो गए हो? मेरा मुखातिब वही अमरीकी था। इधर जहाज़ में तो तुमने टैं लगा रखी थी। मेरे लहजे से वाहिद हकारत और तंज को वो खामोशी से पी गया और दरवाज़ा खोलकर वैगन से उतर गया। बाकी 3 अफराद भी वैगन से बाहर चले गए। एक हम दोनों ही ऐसे मोहताज थे कि अपनी मर्जी से जुम्बिश नहीं कर सकते थे। साहिल की हालत तो मुझसे भी ज़्यादा गई गुजरी थी। मुझे वो बोलने की कुव्वत से भी महरूम नज़र आती थी। पता नहीं इन जालिमों ने इसके साथ कौन सा हाथ किया था। मैं हतसुल वसा कोशिश करके इस हाल का जायज़ा लेने लगा जहाँ वो वैगन पहुँच रुकी थी। वैगन हॉल के वस्त में खड़ी थी। वो तीनों अफराद और इनका ड्राइवर थोड़ी देर तक मुख्तलिफ कोशिशों में मसरूफ़ रहे। फिर वैगन के करीब 2 कुर्सियाँ पहुँचा दी गई। वो व्हील चेयर से मुशाबा कुर्सियाँ थीं। इसका मतलब यही था कि अब हमें वैगन से बाहर निकाला जाने वाला था। मेरा अंदाज़ा दुरुस्त साबित हुआ और यके बाद दिगरे इन लोगों ने सहारा देकर हमें वैगन से निकाला और कुर्सियों पर बिठा दिया। तोते की चूंच जैसी नाक वाला अमरीकी ड्राइवर के साथ किसी अंदरूनी कमरे में गायब हो गया, जबकि दूसरे 2 अफराद हमारी निगरानी के लिए हॉल में मौजूद रहे। वो बज़ाहिर गैर मुसल्लह दिखाई देते थे, ताहम मुझे यकीन था इन्होंने अपने लिबास के अंदर ख़तरनाक हथियार ज़रूर लगा रखे होंगे। वैगन का इंजन बदस्तूर स्टार्ट था, हालांकि इस हाल में खुशगवार हरारत मौजूद थी। मैंने सुन रखा था अलास्का जैसे बर्फीले इलाकों में अगर खुली जगह पर थोड़ी देर के लिए रुकने की ज़रूरत महसूस हो तो गाड़ी के इंजन को स्विच ऑफ नहीं किया जाता, वरना फिर गाड़ी की भी इस ठंडक का हिस्सा बनकर स्टार्ट होने का नाम नहीं लेती।
स्विच ऑन की कोशिश नाकामयाब होकर रह जाती है। मेरे जहन ने कहा इन अफराद से थोड़ी तफरीह लेना चाहिए। मैंने इनमें से इनकी आंखों में झांका और सवाल किया, मिस्टर तुम्हारा नाम क्या है? वो किसी संगी बुद्ध के मानंद मुझे खामोशी से देखता रहा। मैंने एक और कोशिश की और ठीके लहजे में कहा, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तुम लोग मुझे इतनी अहमियत क्यों दे रहे हो। एहतियात की कोई भी हद होती है। मुझे तो यूं महसूस होता है पूरी अमरीकी कौम का एतमाद कहीं गुम ही हो गया हो। इसकी आंखों में तहीर की परछाइयाँ लहराईं। पता नहीं वो मेरी जुर्रत गुफ्तगार का असर था या मेरे सवाल ने इसे चुकन्ने पर मजबूर कर दिया था। मैंने सोचा इस मौका पर बात को आगे बढ़ाना चाहिए। मैंने इसकी आंखों में एक वाज़ह इस्तफसार पढ़ लिया था। मैंने कहा, इस जगह पर अच्छी खासी हरारत मौजूद है, इसके बावजूद भी तुम लोगों ने वैगन का इंजन स्टार्ट हालत में छोड़ दिया है। पता नहीं आप लोग मुझसे इतने खौफजदा क्यों हैं। क्या मैं कोई जिन हूँ जो तुम लोगों को खा जाऊँगा? मैं इसे उकसाने और ताव दिलाने की कोशिशों में करने लगा, पर वो टस से मस न हुआ। मैंने एक और वार किया, आप लोगों ने अपनी साइंसी तरक्की के तो फेल हमें इस काबिल नहीं छोड़ा कि हम अपनी मर्जी से हरकत कर सकें। इसके बावजूद भी तुम लोग हमारी तरफ से बहुत मोहतात हो। क्या ये तुम्हारे ताकतवर इख्तियार का शर्मनाक मुजाहिरा नहीं? वो जी में बल खा कर रह गया, लेकिन जुबान से कुछ भी नहीं बोला। मैंने दूसरे शख्स की तरफ देखते हुए एक और वार किया, मुझे तो यूं महसूस हो रहा है अलास्का के मौसम ने तुम लोगों के जज्बात को भी फ्रीज करके रख दिया है। जो मेरी तल्ख बातें भी तुम्हारे खून में उबाल नहीं ला रहा। तुम दोनों जिस बेगैरती और बेहसी का मुजाहिरा कर रहे हो वो याद रखने के काबिल है। इस शख्स के चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। मैं बड़ी साफ इंग्लिश में इसे गुस्सा दिलाने वाली बातें कर रहा था। एक कैदी और मुजरिम शख्स जो किसी नकलो हरकत के काबिल भी ना हो, इसकी जुबान से इस किस्म की जहरीले बातें सुनकर इन दोनों दिमागों का जो हशर होगा इसका बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता था। ताहम इनमें से किसी ने कोई जवाबी कार्रवाई नहीं की। शायद इन्हें किस किस्म की हदायत दी गई थी। मैं मज़ीद थोड़ी देर तक इस नोयत की छेड़खानी में मसरूफ़ रहा। फिर मुझे ये सिलसिला मौकूफ़ करना पड़ा, लेकिन तोता मारकर नाक वाला यहूदी वापस आ गया था। इसके हाथ में मुझे एक बॉक्स नज़र आया। मेरे अंदाजे के मुताबिक वो कोई फर्स्ट एड बॉक्स था। अज़ाम बाद मेरे इस अंदाजे की तस्दीक भी हो गई। इस शख्स ने वो बॉक्स खोला और एक इंजेक्शन तैयार करने लगा। मैं समझ गया वो इंजेक्शन हमारे लिए तैयार किया जा रहा था। पता नहीं अब मज़ीद वो हमारे साथ क्या करने का इरादा रखते थे। मेरे बदन के बेदार हिस्सों को एक गहरी तशवीश दौड़ गई। शायद ये हाल साहिल का भी होगा। डिस्पोजल बिल सिरिंज में कोई सयाल भरने के बाद वो शख्स साहिल वाली व्हील चेयर्स के नज़दीक आ गया। साहिल किसी प्रोपेगेंडा रुबाट के मान बेहद हरकत बैठी थी। यूं महसूस होता जैसे वो कोमा में चली गई हो या फिर शोकेस में सजे किसी स्टैचू की भरपूर अदाकारी कर रही हो। सिरिंज बरादर सफाक शख्स ने लिबास में ऊपर ही से साहिल के बाजू में वो इंजेक्शन दे दिया। सुई के चुभन पर साहिल की हालत में कोई तब्दीली वाक़या ना हुई। इसके होंठों से कोई सिसकारी खारिज हुई और ना ही चेहरे पर कोई तासुर उभरा। सिरिंज में भरी हुई दवा साहिल के जिस्म में इंजेक्ट हो चुकी तो इस शख्स ने वहाँ मौजूद दो अफराद में से एक को मखसूस इशारा किया। मज़कूरा शख्स खामोशी से आगे बढ़ा और साहिल वाली व्हील चेयर को धकेल कर एक तरफ ले जाने लगा। मैं खामोशी से वो तमाशा देखने पर मजबूर था। मैं नहीं जानता था अगले मरहले पर साहिल के साथ क्या होने वाला था और ना ही ये जानता कि मेरी तशवीश का बाइस था। मेरी निगाह साहिल वाली व्हील चेयर पर जमी हुई थी। वो शख्स चेयर को धकेलते हुए एक दरवाजे के करीब ले गया। फिर दरवाज़ा खोलकर वो साहिल समेत किसी कमरे में दाखिल हो गया। मैं इस कमरे के अंदरूनी मंजर को नहीं देख सकता था। वो कोई ऑपरेशन थिएटर भी हो सकता था और डेथ चैम्बर भी। अचानक मेरी सोच का सिलसिला मुनक़ता हो गया। मैं अपने जिस्म गर्दन में किसी सुई को उतरते महसूस करने लगा। मेरा जिस्म बेदार हिस्सा था, लिहाजा तकलीफ का एहसास लाजिम था। ताहम मैंने चेहरे से ऐसा कोई तासुर न दिया जिससे मेरी कमजोरियां कम हिम्मतें झलकती हो। मैं इन मक्कार यहूदियों के सामने सीना तार कर रहना चाहता था। इंजेक्शन की तकमील के बाद मेरी व्हील चेयर भी हरकत महसूस हुई। देखते ही देखते मैं इस हाल की एक दीवार के पास पहुंचा दिया गया। मेरा ये मुख्तसर सा सफ़र एक दरवाजे पर ख़त्म हुआ। ऐसे ही एक दरवाजे में साहिल को दाखिल किया गया था। ताहम ये वो दरवाज़ा नहीं था। हम दोनों को दो मुख्तलिफ सिमतों में रवाना किया गया था। पता नहीं इसे जुदाई कहा जा सकता है या नहीं। जुदाई के लिए मिलन की शर्त है। मिलन के बाद ही जुदाई का मरहला आता है। जहाज़ के अंदर और फिर वैगन में हम दोनों का जो मज़हीक़ा खेज़ और उबरत अंगेज़ मिलन हुआ था, इसके बाद जुदाई का तस्वुर बेमानी होकर रह जाता है। मैं इन्हीं सोचों में गुम था कि मेरी व्हील चेयर एक कमरे में दाखिल हो गई। इसके साथ ही कमरे का दरवाज़ा बंद हो गया। मैंने कमरे के माहौल पर नज़र डाली तो हैरत का एक शदीद धचका लगा। वो एक कुशादा वॉशरूम था। मुझे वहाँ पहुँचाने वाला शख्स वॉशरूम का दूसरा दरवाज़ा खोलकर खामोशी के साथ वहाँ से रुखसत हो गया। मैं वॉशरूम में तन्हा रह गया। तन्हाई बड़े अनोखे ख्यालात को जन्म देती है। मैंने सोचा क्या साहिल को भी ऐसे ही वॉशरूम में पहुँचाया गया होगा।
اگر اس کا جواب ہاں میں تھا تو پھر یہ ایک نیا سوال اٹھتا تھا، آخر کیوں؟ واش روم پاکیزگی اور طہارت کے کام آتا ہے۔ نہا دھو کر ہم اپنے جسم کو صاف ستھرا کرتے ہیں۔ اس واش روم میں بھی صفائی ستھرائی کے سارے لوازمات موجود تھے، بلکہ وہ حد سے زیادہ ماڈرن باتھ روم تھا۔ باتھ ٹب، شاورز کے علاوہ وہاں اسٹیم باتھ کا بھی مکمل بندوبست نظر آ رہا تھا۔ میں بغور وہاں پر ایک ایک شے کو دیکھ رہا تھا۔ اچانک مجھے چونک جانا پڑا۔ واش روم کا وہ دروازہ کھلا، مجھے یہاں پہنچانے والا شخص یہاں سے رخصت ہوا تھا۔ میرا دل دھک سا رہ گیا۔ وہ نظارہ سانس کی آمد و شد کو روکنے کے لیے کافی تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے بدن کا سارا خون کن پٹیوں پر ٹھوکریں مارنے لگا ہو۔ وہ کڑکتی ہوئی بجلیاں کھلے ہوئے دروازے میں نمودار ہوا اور اگلے ہی لمحے دروازہ ایک مرتبہ پھر بند ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی وہ دونوں بجلیاں بھی واش روم میں بند ہو گئیں۔ ان میں سے ایک تو سے زیادہ سیاہ اور دوسری سے زیادہ سفید تھی۔ ایپیسوڈ 29 کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ ایپیسوڈ 30 دیکھنے کے لیے آگے سماعت فرمائیں۔